अस्सलाम वालेकुम। तो अब मैं ये पार्ट 2 स्टार्ट कर रही हूँ। तो लेकिन मैं पहले इसका बैकग्राउंड बता दूँ कि ये मैं इसलिए अवेयरनेस फैलाना चाह रही हूँ स्पेशली पाकिस्तान के लोगों के लिए कि ये एक्सपीरियंस मेरी अम्मी के साथ गुज़रा है, ठीक है। जिस चीज़ को मैं अभी फ़ेस कर रही हूँ, मेरी अम्मी फ़ेस कर रही हैं इस चीज़ को। तो ये शायद मेरे लिए बहुत मुश्किल है कि मैं इस टॉपिक पे बोलूँ, क्योंकि ये वाकई अगर कोई इंसान नहीं जानता इस चीज़ के बारे में तो वो वाकई बहुत डर जाए। वो दूसरा इंसान जिसको वो बता रहा हो कि जिसको ये चीज़ है और वो कि किसी और को बता रहा है कि ये क्या हो रहा है उसके साथ, तो ये बहुत डरने वाली बात है। और ख़ास कर हम पाकिस्तानियों में ये चीज़ बहुत आम है कि ऐसी चीज़ों को हम बहुत आसानी से जो है या तो पागलपन समझ लेते हैं, या हम ये समझ लेते हैं कि भाई इस पे किसी ने जादू कर दिया है, या हम ये समझ लेते हैं कि ये जिन जन्नात का कब्ज़ा हो गया है, पोजेस हो गया है बंदा, और ये सब चीज़ें। हालांकि ऐसा कुछ नहीं होता, कुछ भी नहीं है ऐसा। अगर आप साइंटिफिकली इसको देखें, इसको समझें, तो हमें पता चलता है कि हाँ ये क्यों हो रहा है, ये किस वजह से हो रहा है। और मुझे हैरत है कि क्यों हमारे डॉक्टर्स, हमारे अवाम, हमारे कोई भी ऐसा तबका जो इस चीज़ के बारे में जानता है, वो क्यों नहीं बताता, वो क्यों नहीं अवेयरनेस करता। जब मेरी अम्मी को ये सब मुझे पता चला ये है, मैं कब से सर्च कर रही हूँ यूट्यूब पे, ऑनलाइन, टिकटॉक पे, हर जगह मैं सर्च कर रही थी कि मुझे कुछ उर्दू में इसके बारे में पता चल जाए, कोई उर्दू में वीडियो आ जाए जो मैं अपनी अम्मी को दिखा सकूँ और वो समझ सकें कि हाँ ये ऐसा कुछ नहीं है। लेकिन मुझे कुछ नहीं मिला। कितने बड़े बड़े हमारे आई स्पेशलिस्ट वहाँ पर हैं जिनको पता होगा, जो बाहर से पढ़ के आए हैं, जो जहाँ से भी जिन्होंने पढ़ा है, उनको पता होना चाहिए, होगा पता कि ये एक ऐसी बीमारी होती है इस चीज़ से। तो मुझे नहीं पता, शायद हो पाकिस्तान में अवेयरनेस, लेकिन जहाँ तक मेरे इल्म में है मैंने आज तक नहीं कोई सुना, ना ही कुछ मुझे यूट्यूब पे या सोशल मीडिया पे या कहीं भी मुझे इस चीज़ के बारे में नहीं कुछ मिला। तो मुझे ये लगा कि मुझे इस चीज़ के बारे में बताना चाहिए, अवेयरनेस करनी चाहिए, ताकि एटलीस्ट हम अपने बड़ों को, अपने माँ बाप को, जिनको भी ये बीमारी हो, उनको हम सही से हैंडल कर सकें और हम उनको पहले ही समझा सकें इन चीज़ों का कि वो इतने स्ट्रेस में ना जाएं। क्योंकि मैंने देखा है कि मेरी माँ कितना सफ़र कर रही है इस चीज़ से, और ये बहुत मुश्किल चीज़ है। तो इंशाल्लाह मैं आगे ये ज़रूर आपको बताऊंगी कि उनके क्या क्या चीज़ें उनके साथ हो रही हैं। तो अब हम चलें इसको कंटिन्यू करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। तो अब मैं ये पार्ट 2 स्टार्ट कर रही हूँ। तो लेकिन मैं पहले इसका बैकग्राउंड बता दूँ कि ये मैं इसलिए अवेयरनेस फैलाना चाह रही हूँ स्पेशली पाकिस्तान के लोगों के लिए कि ये एक्सपीरियंस मेरी अम्मी के साथ गुज़रा है, ठीक है। जिस चीज़ को मैं अभी फ़ेस कर रही हूँ, मेरी अम्मी फ़ेस कर रही हैं इस चीज़ को। तो ये शायद मेरे लिए बहुत मुश्किल है कि मैं इस टॉपिक पे बोलूँ, क्योंकि ये वाकई अगर कोई इंसान नहीं जानता इस चीज़ के बारे में तो वो वाकई बहुत डर जाए। वो दूसरा इंसान जिसको वो बता रहा हो कि जिसको ये चीज़ है और वो कि किसी और को बता रहा है कि ये क्या हो रहा है उसके साथ, तो ये बहुत डरने वाली बात है। और ख़ास कर हम पाकिस्तानियों में ये चीज़ बहुत आम है कि ऐसी चीज़ों को हम बहुत आसानी से जो है या तो पागलपन समझ लेते हैं, या हम ये समझ लेते हैं कि भाई इस पे किसी ने जादू कर दिया है, या हम ये समझ लेते हैं कि ये जिन जन्नात का कब्ज़ा हो गया है, पोजेस हो गया है बंदा, और ये सब चीज़ें। हालांकि ऐसा कुछ नहीं होता, कुछ भी नहीं है ऐसा। अगर आप साइंटिफिकली इसको देखें, इसको समझें, तो हमें पता चलता है कि हाँ ये क्यों हो रहा है, ये किस वजह से हो रहा है। और मुझे हैरत है कि क्यों हमारे डॉक्टर्स, हमारे अवाम, हमारे कोई भी ऐसा तबका जो इस चीज़ के बारे में जानता है, वो क्यों नहीं बताता, वो क्यों नहीं अवेयरनेस करता। जब मेरी अम्मी को ये सब मुझे पता चला ये है, मैं कब से सर्च कर रही हूँ यूट्यूब पे, ऑनलाइन, टिकटॉक पे, हर जगह मैं सर्च कर रही थी कि मुझे कुछ उर्दू में इसके बारे में पता चल जाए, कोई उर्दू में वीडियो आ जाए जो मैं अपनी अम्मी को दिखा सकूँ और वो समझ सकें कि हाँ ये ऐसा कुछ नहीं है। लेकिन मुझे कुछ नहीं मिला। कितने बड़े बड़े हमारे आई स्पेशलिस्ट वहाँ पर हैं जिनको पता होगा, जो बाहर से पढ़ के आए हैं, जो जहाँ से भी जिन्होंने पढ़ा है, उनको पता होना चाहिए, होगा पता कि ये एक ऐसी बीमारी होती है इस चीज़ से। तो मुझे नहीं पता, शायद हो पाकिस्तान में अवेयरनेस, लेकिन जहाँ तक मेरे इल्म में है मैंने आज तक नहीं कोई सुना, ना ही कुछ मुझे यूट्यूब पे या सोशल मीडिया पे या कहीं भी मुझे इस चीज़ के बारे में नहीं कुछ मिला।
تو مجھے یہ لگا کہ مجھے اس چیز کے بارے میں بتانا چاہیے، اویئرنیس کرنی چاہیے، تاکہ ایٹ لیسٹ ہم اپنے بڑوں کو، اپنے ماں باپ کو جن کو بھی یہ بیماری ہو، ان کو ہم صحیح سے ہینڈل کر سکیں، اور ہم ان کو پہلے ہی سمجھا سکیں ان چیزوں کا کہ وہ اتنے سٹریس میں نہ جائیں، کیونکہ میں نے دیکھا ہے کہ میری ماں کتنا سفر کر رہی ہے اس چیز سے، اور یہ بہت مشکل چیز ہے۔ تو انشاءاللہ میں آگے یہ ضرور آپ کو بتاؤں گی کہ ان کے کیا کیا چیزیں ان کے ساتھ ہو رہی ہیں۔ تو اب ہم چلیں اس کو کنٹینیو کرتے ہیں۔ اس میں بہت سی چیزیں ہیں جو ہمیں سمجھنے کی ضرورت ہے، اسپیشلی اس کا بیک گراؤنڈ، کہ اس کی شروعات کیسے ہوتی ہے، کیا چیزیں ہیں جو ہمیں نظر میں رکھنی ہے، ہمیں نوٹ کرنی ہے۔ اس میں یہ ہوتا ہے کہ میکولر ڈیجنریشن جو ہوتا ہے اس میں ایک دم سے آئی سائٹ نہیں جاتی، ٹھیک ہے۔ اس کا اگر آپ بالوقت جو ہے اس کا علاج کروا لیں، اس کے یہ ہوتا ہے کہ اس میں آپ کو انجیکشنز لگتے ہیں، ایوری منتھ لگتا ہے، پہلے 3 مہینے کے لیے، اور اس کے بعد اس طرح کر کے ایک پورا ایک پروسیس ہے اس کا، تو وہ آپ کو لگوانے پڑتے ہیں، کافی عرصے تک لگانے پڑتے ہیں، ٹھیک ہے۔ آپ یہ مت سوچیں کہ اتنی سی آنکھ ہے، اتنے سارے انجیکشن کوئی فائدہ نہیں، جتنی جلدی یہ چیز ڈائگنوز ہو جاتی ہے اتنے زیادہ چانسز ہیں کہ آپ کی آئی سائٹ بچ سکتی ہے، لیکن جتنا دیر سے آپ کریں گے یا جتنا ڈیلے کرتے جائیں گے اس چیز کو، اتنا زیادہ یہ آپ کی آئی کو افیکٹ کرتا جائے گا، اور آپ کی آئی سائٹ دن بدن کم سے کم ہوتی چلی جائے گی۔ تو پھر اس میں ہوتا کیا ہے کہ جب آئی سائٹ پہ اتنا افیکٹ ہو جاتا ہے کہ وہ انجیکشن، پھر ایک وقت آتا ہے کہ وہ انجیکشنز کام تو کرتے ہیں کہ وہ ڈرائی کر دیتے ہیں آنکھ کو پیچھے سے، لیکن آپ کی آئی سائٹ کو نہیں بچا سکتے، ٹھیک ہے۔ آپ نے اتنا ڈیلے کر دیا ہوتا ہے، یا سم ٹائم ایج فیکٹر کی وجہ سے یا کسی بھی وجہ سے اس چیز کو ہم اتنا زیادہ نہیں وہ کر پاتے، بچا سکتے۔ تو پھر کیا ہوتا ہے کہ سمجھے اب ہماری ایک آنکھ جو ہے اس کی آئی سائٹ چلی گئی ہے، ٹھیک ہے، اور دوسری آنکھ صحیح ہے، تو ہم کس طرح دیکھتے ہیں کہ ہمارا آنکھ جو ہے وہ ہمارے دماغ کو سگنل بھیجتا ہے، اور پھر ہمارا دماغ وہ ایک تصویر بناتا ہے کہ ہم یہ دیکھ رہے ہیں، ٹھیک ہے، جو بھی چیز ہم دیکھ رہے ہوتے ہیں۔ لیکن اگر ایک آنکھ سے ہمیں نظر ہی نہیں آ رہا صحیح سے، ہم کوشش کر رہے ہیں دیکھنے کی، لیکن ہمارا دماغ وہ سگنل لے ہی نہیں رہا، تو ہمارا دماغ کیا کرتا ہے کہ وہ کچھ بھی اپنی طرف سے ایک امیج بنا دے گا۔ جیسے سمجھیں آپ کے گھر میں ایک بلی ہے، ٹھیک ہے، اور ہم انسان بھی رہتے ہیں، تو اس میں کیا ہوتا ہے کہ وہ بلی، اس کو ایک نظر آیا ہماری آنکھوں کے ایک جانور ہے کوئی، ٹھیک ہے، اور انسان نظر آ رہے ہیں، تو جب وہ چیزیں ہٹ جائیں گی، یا جب ہم اکیلے بیٹھے ہوں گے، یا جب ہم کسی اور سوچوں میں ہوں گے، تو ہمارا دماغ اس کو کھیل رہا تھا، ٹھیک ہے، اس آنکھ کی امیج کو کرنے کے لیے، تو وہ کیا کرے گا، اتنی دیر میں ہم نے جتنی چیزیں دیکھی ہوں گی ان سب کا ایک مکسچر بنا کے وہ آنکھ سے آپ کو دکھائے گا، ٹھیک ہے، اس آنکھ سے، تو آپ کو ایسا محسوس ہوگا جیسے کوئی سایہ ہے یا کوئی شیڈوز ہیں دیواروں کے اندر اور زمین پہ، کھڑکیوں میں، چھتوں میں، ہر جگہ پہ وہ شیڈوز ہیں، اور جو آپ کو نظر آئیں گے وہ کسی انسان کی شکل میں ہو سکتے ہیں، وہ کسی جانور کی شکل میں ہو سکتے ہیں، وہ لائنز کی شکل میں ہو سکتے ہیں، وہ کوئی بھی آبجیکٹ ہو سکتا ہے، وہ ہلتے ہوئے ہو سکتے ہیں، بہت ڈفرینٹ چیزیں طرح کے وہ ہو سکتے ہیں، جو آپ کا دماغ سوچ رہا ہوگا، جو آپ نے دیکھی ہوں گی سارے دن میں چیزیں، وہ آپ کو نظر آنا شروع ہو جائیں گی۔ تو اس میں ہمیں یہ فیل ہونا شروع ہو جاتا ہے کہ ہمیں تو یہ چیزیں نظر آ رہی ہیں، مجھے لگ رہا ہے کہ کوئی سایہ ہو گیا ہے، کوئی جادو ہو گیا ہے، کوئی جن جنات شیطان ہے۔ نہیں، ایسا کچھ بھی نہیں ہے، ایسا کچھ بھی نہیں ہوتا، یہ آپ کا ایک دماغ کی چیز ہے جو ہماری آنکھوں کی وجہ سے ہوا ہے۔ اس سڈن آئی لاس، جب آئی سائٹ لاس ہو جاتی ہے تو اس وجہ سے ہمیں یہ چیزیں نظر آنا شروع ہو جاتی ہیں۔ آپ گوگل پہ سرچ کریں چارلز بونیٹ سنڈروم، آپ کو بہت ساری چیزیں مل جائیں گی، لیکن افسوس یہ ہے کہ ہم ان چیزوں کو یقین نہیں کرنا چاہتے، ہم ان چیزوں کو سمجھنا یہ چاہتے ہیں کہ نہیں، یہ جن جنات، سایہ، جادو، یہ سب چیزیں ہیں، یہ ایک سپرسٹیشیس باتیں، یہ وہمی باتیں ہیں، یہ ہمارا وہم ہے، یہ ہمارا ایک ہمارا ایمان کمزوری کی نشانی ہے کہ ہم یہ سب چیزیں سوچنا شروع ہو جاتے ہیں۔ اس کا بالکل برعکس ہوتا ہے، حالانکہ کہ یہ ایک سائنٹیفک ریزن ہے کہ انسان کی آنکھ کی روشنی چلی گئی ہے، اس کی وجہ سے اس کو چیزیں نظر آ رہی ہیں۔ ہمارا دماغ اتنا
مضبوط ہے، اتنا طاقتور ہے، سوچیں کہ وہ ہماری پوری باڈی کو چلا رہا ہے، تو وہ دماغ کوشش کرتا رہتا ہے کہ میں اس کی اس آنکھ کا جو امیج تھا اس کو کسی طرح میں کیپچر کروں اور میں اس کو دکھاؤں کہ کیا تھا. تو وہ کیا کرے گا کہ وہ اس جانور کو اور انسان کی شکل کو مکس کر کے دکھا دے گا. آپ کو لگے گا کہ یہ تو کوئی عجیب سی چیز دیکھو چلتی ہوئی آ رہی ہے، لیکن وہ ہے ہی نہیں، وہ آپ پہلے دیکھ چکے ہوئے ہیں جو چیزیں، انہی کا جو ہے وہ ڈسٹورٹڈ شکلیں ہوتی ہیں. تو اس کو ہمیں سمجھنے کی ضرورت ہے، ہمیں یہ اپنے بڑوں کو اویئر کرانے کی ضرورت ہے کہ یہ ایسی کچھ نہیں ہے. اب کافی بڑی شاید یہ ویڈیو ہو جائے گی، میں انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں دوبارہ آؤں گی اور میں کوشش کروں گی کہ جو میری امی کے ساتھ ہو رہا ہے وہ پرسنلی خود آپ کو بتائیں کہ وہ کیا دیکھ رہی ہیں، کس طرح ہو رہا ہے. تو پلیز تب تک کے لیے آپ مجھے اجازت دیں، اور پلیز میرے پیج کو سبسکرائب کر لیں، فالو کر لیں، لائک کر لیں، کمنٹ کریں، کوئی کوشچنس ہیں پوچھنے کے لیے، اور پلیز شیئر بھی ضرور کریے گا. جزاک اللہ، اپنا بہت خیال رکھیے گا. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. اللہ حافظ.